فجعل افئدۃ من الناس. قرآن کہتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی خدایا لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت ڈالے, اور ڈالی ہے. 15ویں صدی میں بھی طلباء کا وہ اکرام و اعزاز ہے جو قرون اولی سے زیادہ ہے اور کم نہیں ہے انشاءاللہ. اب بھی ہنوز ابر رحمت در خشانت میں او میں خانہ و مہرے نش, کوئی کمی نہیں آئی. ہم تو زیادت دیکھ رہے ہیں, خیر و برکت کی بڑھتی چڑھتی دیکھ رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. وَرْزُقْهُمْ مِنَ الثَّمَرَاتِ, اور ان کو روزی دے پھلوں میں سے, لَعَلَّهُمْ يَشْكُرُونَ, تاکہ خوب شکر کرے. آہ, روز ڈاٹسن منڈی سے پھلوں کی برکے آتی, اوہ اتنے پھل بڑھتے ہیں کہ آدمی حیران ہو جائے. اگر بکری پلی ہوتی وہ بھینس بن جاتی, اتنے چھلکے کھا لیتی. طالب علم بھی دن بدن چھوڑے چھوڑے ہو رہے ہیں, کام ہے نہیں. چار پانچ گھنٹے تفسیر میرے سے بیٹھ رہے تھے, مست مسترو دیکھتے ادھر سے شہر آ جائیے. ربنا انک, دیکھو یہاں پر بھی یشکرون کا ذکر آیا, شکر ضروری ہے, شکر تاکہ نعمت قائم دائم رہے. خدا تعالیٰ شکر کا سلیقہ دے اور دین و دنیا کی نعمتیں اللہ قائم دائم فرمائے. ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن, اے پروردگار آپ جانتے ہیں جو ہم چھپاتے ہیں اور جو دکھاتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دل میں تو اولاد کی محبت پوری تھی. انبیاء جب کائنات کے حق میں رحم ہوتے ہیں, کریم ہوتے ہیں, تو اولاد کے حق میں نہیں, لیکن خدا کا فیصلہ غالب ہے. وما یخفا علی اللہ من شیء, کوئی چیز چھپتی نہیں اللہ سے, فی الارض زمین میں ولا فی السماء آسمان میں. الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق, شکر ہے اور حمد ہے اللہ کے لیے وہ اللہ جس نے دے دیا مجھ کو بڑھاپے میں اسماعیل و اسحاق. اسماعیل حاجر سے اور اسحاق حضرت سارا سے, دونوں پیغمبر ہیں. شاہ عبدالعزیز بوڑھے ہو گئے تھے اور شاہ اسماعیل اور شاہ اسحاق دونوں بتیجے محدث تھے, تو شاہ عبدالعزیز بڑے شوق سے پڑھو فرماتے تھے الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعا, بے شک میرا رب خوب سننے والے ہیں دعاؤں کو. رب جعلنی مقیم الصلاۃ, اے پروردگار بنا مجھ کو قائم نمازوں کا, ومن ذریتی, میری اولاد کو بھی. ربنا وتقبل دعا, اے پروردگار قبول فرما دعا. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب, اے پروردگار مغفرت فرما میری, میرے والدین کے اور مسلمانوں کی جب حساب کتاب قائم ہوگا. ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون, گمان نہ کرے اللہ کو کہ وہ بے خبر ہے جو کچھ کرتے ہیں یہ ظالم لوگ, یہ ظالم مغرب, یہ ظالم حکومت, ان کے ظالم اعلی کار کارندے, اللہ بے خبر نہیں. انما یؤخرهم, وہ مؤخر کرتا ہے ان کو, لیوم, اس دن کے لیے, تشخص فیہ الابصار, جس میں کھلی رہ جائے گی آنکھیں. مہتعین, دوڑ رہے ہوں گے, مقنعی رؤوسہم, اٹھائے ہوئے ہوں گے اپنے سروں کو, لا یرتد الیہم طرفہم, لوٹے گی نہیں ان کو نگاہیں, ڈر کے مارے آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائے گی. وافئدتہم ہوا, اور ان کے دل اڑ رہے ہوں گے. ہوا ہوا کے معنی میں, یعنی ان کے دل ایسے جیسے ہوا میں کوئی پر اڑ رہا ہو, پریشانی کے عالم میں دل دھڑکتا ہے بڑی تیزی سے. وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ, اور ڈرا دے لوگوں کو جس دن آئے گا ان پر عذاب. فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا, کہیں گے ظالم لوگ, ربنا آخرنا الى اجل قریب, اے پروردگار مؤخر کرے ہم کو ایک وقت نزدیک تک. نجب دعوتک, تاکہ قبول کر لے تیری دعوت. ونتبع الرسل, اور اتباع کرے پیغمبروں کی. اولم تکونوا اقسمتم, آیا نہ تھے تم کہ قسمیں کھاتے تھے, من قبل, اس سے پہلے, ما لکم من زوال, کہ نہیں آئے گا تم پر کوئی زوال. تم تو یہ قسمیں کھاتے تھے کہ ہم اور ہماری دولت, ہم اور ہماری نوکری, ہم اور ہمارے بینک, یہ ہمیشہ ہوں گے. کہاں ہیں اب؟ وہ
سكنتم في مساكن الذين ظلموا انفسهم اور تم ٹھہرے ہو جگہوں میں ان لوگوں کی جو ظلم کر چکے تھے اپنے ساتھ ان ظالمین کا ملک ان ظالمین کے کوٹیاں ان کے بنگلے تمہیں ملے وَتَبَيَّنَ لَكُمْ تمہیں واضح ہو چکا ہے كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ کیسے سلوک کیا ان کے ساتھ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ اور بیان کی ہم نے مثالیں وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ اور سازشیں کر چکے ہیں سازشیں اپنی اور تحقیق سازشیں کر چکے ہیں سازشیں اپنی جو ان سے ہو سکتا تھا ہر طرح سازشیں ہو رہی وَإِنَّ اللَّهَ مَكْرُهُمْ اور اللہ کے ہاں ان کی سازشوں کا انجام ہے وہ سب کو بیکار کرے وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ اگر چہیں ان کی سازشیں لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ کہ زائل ہو جائے اس کی وجہ سے پہاڑ جو سازشیں یہ کر رہے ہیں اے پیغمبر آپ کے خلاف اگر پہاڑ کے خلاف ہو جاتی وہ جگہ بدل دیتا لیکن پیغمبر اور پیغمبر کے جانشین قیامت تک پہاڑ سے زیادہ مضبوط ہیں فَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلًا پس گمان نہ کرے اللہ کو کہ وہ خلاف کرے گا اپنے اس وعدے کا جو پیغمبر اسے فرمائے نصرت اور مدد کے وعدے ان اللہ عزیز ذو انتقام بے شک اللہ غالب اور بدلہ لینے والا ہے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات جس دن تبدیل کی جائے گی زمین دوسری زمین سے اور آسمان بھی وبرزوا للہ الواحد القہار کھلے کھڑے ہوں گے اللہ ایک اور زوراور کے سامنے کوئی سر چھپانے کی جگہ نہیں ہوگی وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الاصفاد اور آپ دیکھیں گے جرائم پیشوں کو اس دل کے جکڑے ہوئے ہوں گے زنجیروں میں جیسے مجرم کو اکڑی ڈلتی ہے زیادہ بڑا مجرم ہو تو پھر پیروں میں بھی بیڑیوں ڈلتی ہے سرابیلهم من قطران قمیصیں ان کی گند کی ہوگی سرابیل سربال کی جمع ہے اوپر کا کپڑا کرتا اور سرابیل سربال کی جمع ہے نیچے کا کپڑا شلوار تو قرآن ادب کا صیغہ استعمال کرتا ہے قرآن مہذب کتاب ہے لوگ غصے میں آ کے کہتے ہیں کہ شلوار نوچ لوں گا تیری لیکن قرآن کہتے ہیں نہ ان کی قمیض جو ہے نا وہ گند کی ہوگی اور جب قمیض جل جائے تو شلوار ٹھہر نہیں سکتی سرابیلهم من قطران کرتے ان کے گند کے ہوں گے گگڑ کے وتخشى وجوههم النار اور ڈانک لے گی ان کو اوپر سے آگ اب گندک کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں جس کے یہ سلائیاں بنتی ہے اور ماچس بنتے ہیں اور معمولی سی آگ کے کرن اس کے نظر آ جائے یک دم بڑا پھٹتا ہے اور وہ ان کے جسم پر ہے اوپر سے آگ آ گئی تو ان کا کیا حال ہوگا حفظنا اللہ وإیاکم منہ لیجزیہم اللہ کل نفس ما کسبت تاکہ بدلے دے اللہ ہر انسان کو جو اس نے کمایا ان اللہ سریع الحساب بے شک اللہ جلدی حساب کرنے والا ہے ھذا بلاغ للناس یہ پیغامات پہنچانا چاہیے لوگوں کو ولینذروا به تاکہ ڈرائے جائے اس کے ذریعے ولیعلموا خوب جان لے انما هو الہ واحد بے شک وہ معبود ایک ولیذکر اولو الالباب اور تاکہ نصیحت لے عقل والے